ان کی فیکٹری ڈاکٹر ارشد محمود صاحب کی فیکٹری میں جو اس وقت معیاری کام ہو رہا ہے وہاں پر ہیئر یونٹ ہیئر پیس اور ہیئر ویگیں تیار کی جا رہی ہیں جو کسی بھی طرح بین الاقوامی معیار سے کم نہیں یہ ان کی فیکٹری کے تیار کردہ ہوا ویگیں اور یونٹس ہیں جو آپ کے ذہن نظر ہیں وہ اس نفاست سے یہ ہیئر یونٹ فکس کرتے ہیں لگاتے ہیں اصل کا گمان ہوتا ہے اور لوگ ان سے خوش ہیں آج آپ کی ملاقات ایک ایسے شخص سے کرواتے ہیں جو پاکستان میں اس وقت سب سے گمبھیر مسئلہ گنجوں کے بارے میں ہے سر کے بال گنجے ہو رہے ہیں سر اس کام کا بیڑا اٹھایا ہے ڈاکٹر ارشد محمود صاحب نے ارشد 20 سال سے وہ ہیئر اسپیشلسٹ ہیں اور اب انہوں نے اپنی فیکٹری گوجرانوالہ ہیئر کلب کی جانب سے جہاں پر وہ ہیئر یونٹس اور تمام ایسیسریز کو بنا رہے ہیں